إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل ثناؤه في كتابه المجيد: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. قبل احترام حاضرين جمعة، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و سزاوار ہے جس نے ہمیں دین اسلام کا ماننے والا بنایا. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام دنیا و آخرت کی کامیابی، جنتوں کے حصول، جہنم سے نجات کا بڑا بہترین ذریعہ ہے. صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، خطبہ حاجت کے بعد میں نے سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 23 اور اس کے بعد کی چند آیتوں کی تلاوت کی ہے، جس میں اللہ تعالی بڑی ہی اہم بات کی طرف رہنمائی کر رہے ہیں. فرمایا رب ذوالجلال نے کہ وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ بِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، کہ تمہارے رب کا یہ فیصلہ ہے کہ تم اس کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کرو، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو، بہتر معاملہ کرو، اور اگر تمہارے والدین میں سے دونوں یا دونوں میں سے کوئی ایک بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائیں تو کبھی ان کے ساتھ اف کا استعمال نہ کرو، کبھی ان کو نہ ڈانٹو اور ان سے ہمیشہ نرم بات کرو. اور
ان کے ساتھ معاملات کرتے ہوئے نرمی کے پہلو کو غالب رکھو، اپنا پہلو نرم رکھو، اور رب سے دعائیں کرتے رہو کہ اے میرے پروردگار، ان دونوں پر تو ویسے ہی رحم فرما جیسے میرے اپنے بچپن میں ان دونوں نے مجھ پر رحم فرمایا تھا۔ تمہارا رب تمہارے دلوں کے حالات کو بڑا بہتر سمجھتا ہے، جانتا ہے۔ اگر تم نیک رہو گے تو وہ تم میں سے جس سے کچھ اونچ نیچ ہو جائے پھر اپنے رب کی طرف رجوع کرے تو ان کو بخشنے والا، معاف فرمانے والا ہے۔ ان آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے دو بڑے حقوق کا تذکرہ کیا ہے، ایک اپنے حق کا کہ سوائے اس کی ذات کے کسی اور کی عبادت کسی صورت جائز نہیں ہے، اور اس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے بڑے مختصر انداز میں کیا کہ اللہ تعبدوا الا ایاہ۔ ایک اور بڑے عظیم حق کا تذکرہ رب عز الجلال نے اس آیت میں کرتے ہوئے کہا وبالوالدین احسانا، کے والدین کے ساتھ اس نے سلوک کرو۔ جب اس حق کا تذکرہ کیا تو اللہ تعالیٰ نے اس کی تفصیل بیان کی، مزید احکامات کا تذکرہ کیا، حسن سلوک کی کچھ شکلیں پیش کیں، حسن سلوک کے خلاف جانے والی کچھ باتیں، حسن سلوک کے خلاف جانے والے کچھ کاموں کا تذکرہ کیا، اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کن حالتوں میں زیادہ واجب ہو جاتا ہے ان حالات کا تذکرہ بھی اللہ تعالیٰ نے ان آیتوں میں کیا، اور پھر یہ بھی کہا کہ جیسے تم ان کے ساتھ حسن سلوک کو روا رکھے رہو ویسے ہی اپنے رب کے دربار میں ہاتھ پھیلائے ان کے حق میں ہمیشہ دعا بگو رہو۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اس معاملے میں اگر کسی سے اونچ نیچ ہو جائے تو اس سے درگزر کا وعدہ بھی کیا ہے، شرط یہ ہے کہ وہ نیک اور بھلائی کے راستے کو ہمیشہ اپناتے رہے۔ معزز حاضرین، اس آیت کی ابتدا اللہ تعالیٰ نے جس لفظ کے ساتھ کی ہے وہ ہے قضاء، کہ اللہ نے فیصلہ کیا ہے۔ لفظ قضاء کا جو اللہ نے یہاں پہ استعمال کیا، مفسرین نے اس کے کئی معنی گنائے، کہتے ہیں امرا کہ تمہارے رب نے حکم دیا، والزم تمہارے رب نے اس کو لازم قرار دیا، واوجب تمہارے رب نے اس کو واجب قرار دیا، واوصى تمہارے رب نے اس بات کی وصیت کی۔ امام شوقی رحمہ اللہ نے یہ بھی نقل کیا ہے کہ وقضى ربك، ایک معنی مفسرین نے یہ بھی لکھا کہ اللہ تعالیٰ نے تم سے عہد لیا، اللہ نے تم سے وعدہ لیا ہے، اللہ نے تم سے وعدہ لیا ہے کہ تم اس کے علاوہ کسی اور کے سامنے سر نہیں جھکاؤ گے، اس کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کرو گے، اور اللہ تعالیٰ نے تم سے یہ وعدہ لیا، یہ فیصلہ فرمایا، یہ وصیت کی، یہ لازم قرار دیا، یہ واجب قرار دیا، اس بات کا حکم دیا کہ والدین کے ساتھ ہمیشہ حسن سلوک کرنا، والدین کے ساتھ بہتر معاملہ کرنا۔ معزز حاضرین، قضاء ایک بڑی چیز ہوتی ہے، جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں قاضی فیصلہ کر دے تو قاضی کے خلاف کسی بادشاہ کو بھی جانے کا اختیار نہیں ہوتا، قاضی جو فیصلہ کر دے وہ بالکل واجبی حکم ہو جاتا ہے۔ تو یہ قضاء اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ، اللہ تعالیٰ کا حکم اللہ کی طرف سے واجب ہے کہ بندہ ہر حال میں چاہے والدین جیسے کیوں نہ ہوں ان کے ساتھ حسن سلوک کرے، یہ اللہ کا حتمی اور آخری فیصلہ ہے۔ معزز حاضرین، اس فیصلے کے تعلق سے مزید دوسری آیتوں میں اس کی کچھ تفسیر بھی ملتی ہے، وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا، کہ یاد رکھو اگر تمہارے والدین کافر بھی کیوں نہ ہو، اللہ کے نافرمان، اللہ کے ساتھ شرک کرنے والے بھی کیوں نہ ہوں، اور تم اللہ کے فرما بردار رہو، ایسی حالت میں بھی تم پر یہ واجب ہے، یہ لازم ہے کہ والدین کی اطاعت کرو، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو، ان کے ساتھ بہتر معاملہ کرو، چاہے وہ مشرک و کافر اللہ کے غدار بھی کیوں نہ ہوں۔ بلکہ یہاں تک اللہ تعالیٰ نے کہا
وَإِنْ جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي، اگر وہ تمہارے پیچھے پڑ جائیں، تمہیں بار بار کہتے رہیں کہ یہ کام کر لو، یہ شرکیہ کام کر لو، یہ کفریہ کام کر لو، تو سنو، اس میں ان کی اطاعت نہ کرنا، باقی پھر بھی ان کے ساتھ اس نے سلوک کو باقی رکھنا، ان کے ساتھ بہتر معاملہ باقی رکھنا، ان کی خدمت کو باقی رکھنا، ان کے ساتھ بہتر معاملات کو ہمیشہ زندگی بھر لگائے رکھنا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کا حتمی فیصلہ ہے۔ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، احسان کہتے کسے ہیں؟ احسان ہر قسم کا بہتر سلوک، ہر قسم کی بہتر بات۔ نبی کریم علیہ السلام نے ایک حدیث میں احسان کے تعلق سے کہا، ان اللہ کتب الاحسان علی کل شیء، اللہ نے حسن سلوک بہتر معاملہ ہر چیز پر واجب کر دیا ہے۔ اس کی سب سے ادنا مثال بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے نبی نے کہا کہ اگر تمہیں کسی قتل بھی کرنا پڑے تو اچھے انداز سے قتل کرو، زیادہ تکلیف نہ دو۔ اگر تمہیں جانوروں کو ذبح بھی کرنا پڑے تو جانور کو ذبح کرنے سے پہلے چھری اچھے سے تیز کر لو اور اسے راحت پہنچاؤ، اسے تکلیف نہ پہنچاؤ۔ اس حد تک احسان کا حکم ہے، قتل کیے جانے کے ساتھ، ذبح کیے جانے کے ساتھ۔ تو والدین کے ساتھ حسن سلوک کے تعلق سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کتنا اللہ نے حکم دیا ہے، کہ حسن سلوک کس درجے کا والدین کے ساتھ ہونا چاہیے۔ اور اللہ نے اس کو اپنے ساتھ جوڑا، اپنی عبادت کے ساتھ جوڑا، کہ عبادت ہو تو صرف اللہ کی، اور فرما برداری اطاعت حسن سلوک والدین کے ساتھ ضروری ہے۔ ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ساتھ والدین کو جوڑتے ہوئے کہا، ان اشکر لی ولی والدیک، کہ بندے کو دو لوگوں کا شکر گزار ہونا چاہیے، ایک اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے اور دوسرا اس کے اپنے والدین کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ کیونکہ اس دنیا میں وجود کا اگر کوئی سبب ہے تو اس کے اپنے والدین ہیں۔ والدین نے اس پر رحم کیا، والدین نے حسن سلوک کیا، والدین نے اس کا خیال رکھا، والدین نے پال پوس کر بڑا کیا۔ تو آج اس حالت میں ایک انسان دکھائی دیتا ہے، اگر یہ احسان نہ ہوتا، اگر والدین کا احسان نہ ہوتا تو اس کا کوئی وجود نہ ہوتا۔ اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت میں ساتھ ان کو جوڑا، کہ عبادت کا جیسے حکم دیا، ان کے حسن سلوک کا حکم دیا، اپنے شکر کا جہاں پہ حکم دیا، ان کے ساتھ ان کی شکر گزاری کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا۔ اور معزز حاضرین، رب ذوالجلال نے اس کے بعد فرمایا، اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما، کہ یہ والدین دونوں یا دو میں سے کوئی ایک تمہاری اپنی زندگی میں، تمہاری اپنی سنگت میں، تمہارے اپنے پاس اپنے بڑھاپے کو پہنچ جائے، فلا تقل لہما اف، تو کبھی تم ان کے ساتھ سختی کا معاملہ کرتے ہوئے اف کا کلمہ نکال دو، یہ کبھی نہیں ہونا چاہیے۔ معزز حاضرین، اس آیت میں ایک باریک نقطہ یہ بھی ہے، اما یبلغن عندک الکبر احدہما، اللہ تعالیٰ نے یہاں پر عندک کا لفظ استعمال کیا، تو اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ اولاد کو والدین کی خدمت قریب رہ کے کرنی چاہیے، قریب رہ کے، بنفس نفیس، اپنے ہاتھوں سے، اپنے آپ سے خود آگے بڑھ کے خود خدمت کرنی چاہیے۔ ایسے نہیں کہ پیسے بھیج دیا اور سمجھا کہ میں نے خدمت کر دی، ایسے نہیں کہ کسی کو رکھوا دیا سمجھا کہ میں نے خدمت کر دی، بلکہ خدمت یہ ہوتی ہے کہ بندہ خود آگے بڑھ کے آئے، خود ٹھہر کے خدمت کرے، خود والدین کے ہاتھ بٹائے، خود والدین کو ان کی ضرورتوں کو پورا کرے، یہ خدمت ہوتی ہے۔ اما یبلغن عندک الکبر، تمہارے اپنے پاس رہتے ہوئے والدین کو اگر بڑھاپا مل جاتا ہے تو ایسی صورت میں تمہیں چاہیے کہ ان کے ساتھ کبھی برا سلوک نہ کرو۔ معزز حاضرین، یہاں پر ایک باریک سا نقطہ یہ بھی آپ سمجھ لیں، یہ آج کل کے نوجوانوں کا، دنیا پرستی کا، دنیا کے پیچھے بھاگنے کا ایک بڑا المیہ ہے۔ یہ نوجوان شادی کر لیں، شوہر کمانے کے پیچھے لگ جائے، بیٹے کمانے کے پیچھے، بیویاں کمانے کے پیچھے لگ جائیں، اولاد کو کسی اور کے حوالے کر بیٹھیں، اولاد کو کسی اور کے حوالے کر بیٹھیں۔ تو یاد رکھیں، جب اولاد اپنے باپ کی شفقت کو نہ پائے، جب اولاد اپنی ماں کی نرمی کو نہ پائے، ماں کی ممتا کو نہ پائے، باپ اپنی جگہ مشغول ہو، ماں اپنی جگہ مشغول ہو، دونوں مصروف ہو، اولاد کسی اور کے ہاتھ پلتی بڑھتی ہو، تو یاد رکھیں، اولاد میں والدین کو لے کر کے وہ جذبہ نہیں ہو جاتا
وہ جذبہ پیدا نہیں ہوتا جو جذبہ عام طور پر والدین کے اپنے ہاتھ سے پال پوس کر بڑا کرنے میں اولاد کے دل میں پیدا ہوتا ہے، اولاد محسوس کرتی ہے۔ کیونکہ آگے آیتوں میں اللہ نے کہا کہ دعاؤں میں یہ دعا کرو کہ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، ان دونوں پہ اے میرے پروردگار ویسے ہی رحم کرنا جیسے ان دونوں نے مجھے میرے اپنے بچپن میں پال پوس کر پورے رحمت و شفقت کے ساتھ مجھے بڑا کیا تھا۔ جب والدین کو فرصت نہ ہو اپنے اولاد کو پال پوس کر بڑا کرنے کی، تو اولاد کے دل میں وہ جذبہ کہاں سے پایا جائے گا؟ جب والدین اپنی اولاد کو اپنی جوانی میں دوسروں کے حوالے کریں تو کچھ بعید نہیں ہے کہ یہ اولاد جب بڑی ہو جائے تو اپنے بوڑھے والدین کو اولڈ ایج ہومز کے حوالے کر دے۔ کما تدین تدان جزاء وفاقا، کہ یاد رکھیں جو کرو گے ویسا بھرو گے، جیسے ہوگا ویسے اس حساب پہ عمل ہوگا۔ میں یہ نہیں کہنا چاہتا کہ والدین کے ساتھ اولاد کا سلوک بجا ہے، بالکل غلط ہے، بالکل نازیبا ہے، لیکن جیسے انسان بوتا ہے ویسے کاٹتا ہے، جیسے کرتا ہے ویسے پاتا ہے۔ تو اپنے والدین کی ذمہ داری ہے کہ بچوں کی تربیت خود کریں، اور اسی طریقے سے والدین جب بڑے ہو جائے، بوڑھے ہو جائے، تو اولاد پر یہ واجب ہوتا ہے کہ اولاد جس طریقے سے والدین نے ان کو پال پوس کر بڑا کیا ویسے ان کے ساتھ بہتر معاملہ کریں۔ فلا تقل لهما اف، اللہ تعالیٰ نے یہاں پر جرم استعمال کیا وہ ہے اف۔ حسن بصری، حسن ابن علی کہتے ہیں کہ اگر اف سے ہلکا اور کوئی حرف ہوتا، اور کوئی کلمہ ہوتا، تو اللہ تعالیٰ اس کا استعمال یہاں پہ کر لیتا۔ ڈانٹنا، زور سے بولنا، پلٹ کے بولنا، یا نعوذ باللہ اپنے والدین پر آواز کو بلند کرنا، یا اپنے والدین پر نعوذ باللہ سخت نگاہ سے دیکھنا، یا اسی طریقے سے والدین کے ساتھ بدسلوکی کرنا، یا نعوذ باللہ ان پر ہاتھ اٹھانا، یہ تمام بڑی چیزیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے سب سے ادنا، سب سے معمولی، سب سے کم چیز کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ فلا تقل لهما اف، کبھی تم اف کا لفظ نہ کہنا۔ اف کیا ہے؟ اف یہ زبان سے ایک منہ سے نکلنے والی ہوا ہے، کہ جب انسان کسی چیز کو ناپسند کرتا ہے تو کہتا ہے یہ کیا ہوا۔ لفظ اف زبان سے ناراضگی کے ساتھ یہ آواز کا نکلنا، منہ سے آواز کا نکلنا، یہ اللہ کو ناپسند ہے، یہ اللہ کو ناپسند ہے کہ بندہ اس طریقے سے اپنی زبان سے آواز نکالے۔ مؤلفین مفسرین لکھتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی اپنی والدین کو تیز نگاہ سے دیکھے، یہ بھی ان کی نافرمانی ہے۔ گھور کے دیکھنا والدین کو، والدین نے کسی بات کا حکم دیا کہ یہ کر لو یہ مت کرو بیٹا، تو گھور کے دیکھتے رہتے ہیں والدین کو، یہ بھی بڑی نافرمانی ہے۔ اس سے کہیں بڑھ کر ہے کہ والدین کو سختی سے دیکھا جائے، سخت نگاہوں سے ان کی طرف دیکھا جائے۔ یا پھر اس میں یہ بھی داخل ہے کہ بیٹا باپ سے، ماں سے رس جائے، بات ترک کر دے، بات کرنا چھوڑ دے، والدین بلائیں ان کے پاس نہ آئے، والدین سے بات نہ کرے، یہ بھی بڑی نافرمانی ہے۔ اس کی اجازت نہیں ہے اولاد کو، اس کی اجازت نہیں ہے اولاد کو۔ حسن سلوک کا حکم دیا گیا ہے، اس کہنے سے منع کیا گیا۔ وَلَا تَنْهَرْهُمَا، اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد کہا کہ کبھی ان سے ڈانٹ کے بات نہ کرنا۔ یعنی کیسے ہوتا ہے کہ والدین جب بزرگ ہو جائے تو بعض اوقات ان کو اپنے پیشاب پاخانے پہ قدرت نہیں رہ جاتی، بعض اوقات ان کے اپنے عقل پہ ان کا کنٹرول نہیں رہ جاتا، بچوں کی حرکتیں بعض اوقات شروع کر دیتے ہیں، ان سے کوئی ایسی حرکت ہو جائے تو جیسے انہوں نے تمہارے ساتھ بچپن میں رحمت و شفقت کا سلوک کیا ویسے ان کے ساتھ سلوک کرو، کبھی ڈانٹ کے بات مت کرو ان سے۔ کبھی کوئی بات ایسی ویسی ہو جائے، کبھی کوئی بات تم سے تمہاری مرضی کے خلاف وہ کہہ دیں، تو کبھی ڈانٹ کے بات مت کرو۔ وَلَا تَنْهَرْهُمَا، کبھی ڈانٹو مت ان کو۔ کہتے ہیں کہ یہاں تک علماء نے اس کو لکھا ہے کہ اگر کوئی اولاد اپنے والدین کے سامنے ہاتھ جھاڑ کے اٹھتی ہے تو یہ ڈانٹنے کے برابر ہے، ہاتھ جھاڑ کے اٹھتی ہے تو یہ ڈانٹنے کے برابر ہے۔ یہ بات بھی اس میں داخل ہے کہ والدین کے سامنے بندہ اپنا ہاتھ جھٹک کے اٹھے۔ محسن حاضرین، والدین کا بڑا مقام ہے، والدین کا بڑا مقام ہے۔ اور کہا وَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفْ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا۔
پوری نرمی کے ساتھ، پورے اخلاق کے ساتھ، اچھے الفاظ کا استعمال کرتے ہوئے، ایسے الفاظ کے جس سے ان کے آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچے، ان کے کلیجے ٹھنڈے ہو جائے، ان کے کانوں کو سکون پہنچے، ان کے چہرے پر خوشی کے آثار ظاہر ہو جائے، ایسے کلمات اپنے والدین کے لیے استعمال کرنے چاہیے، خصوصاً ایسے حالت میں جب وہ بڑھاپے کو پہنچ جائیں۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں، جب والدین مضبوط ہوں تو اپنے اولاد سے کچھ لیتے نہیں ہیں۔ یہ والدین ایک ایسی شخصیات ہے دنیا میں کہ اپنی زندگی کے ہر مرحلے میں بیٹے کو دیتے ہیں، بیٹیوں کو دیتے ہیں، اولاد کو دیتے ہیں، اور دنیا میں کوئی کسی ایسے ایک ماں یا باپ کو بتا دے جنہوں نے اپنے بچوں کا برا چاہا ہو، جنہوں نے اپنے بچوں کو قصداً تکلیف پہنچائی ہو، جنہوں نے جان بوجھ کر اپنے بچوں کا نقصان کیا ہو۔ عقل سلیم والا کوئی والد، کوئی والدہ اس دنیا میں اس کی کوئی مثال نہیں دے سکتا کہ کسی نے اپنے بچوں کو جان بوجھ کر کوئی نقصان پہنچایا ہو۔ وہ تو اپنے بچوں پر اپنی جوانی نچھاور کر دیتے ہیں، اپنی جائیداد لوٹا دیتے ہیں، اپنی طاقتیں لگا دیتے ہیں، اپنی دنیا کو قربان کر دیتے ہیں صرف اپنی اولاد کی خاطر، صرف اپنی اولاد کی خاطر۔ تو قل لهما قولا کریما، جب وہ محتاج ہو گئے ہیں، جب وہ پریشان حال ہیں، ان کا بدن کمزور ہو چکا ہے، ان کی عقل صحیح طور پہ کام نہیں کر رہی ہے، ان کا حافظہ کمزور ہو چکا ہے، تو ایسی حالات میں بندے پر اور واجب ہو جاتا ہے، اور ضروری ہو جاتا ہے کہ وہ ان کے ساتھ بہتر معاملہ کرے، نرم سلوک کرے، بہتر بات کرے، اور کوئی ایسی چیز کہ جس کے نہ ملنے پر ان کو تکلیف ہو سکتی ہو، ایسی چیزوں کو اسے نہ روکے۔ معزز حاضرین، اللہ کے نبی کیا فرماتے ہیں؟ رضا الرب فی رضا الوالدین وسخط الرب فی سخط الوالدین، کہ دیکھو والدین کی خوشی میں تمہارے رب کی خوشی ہے، والدین کی ناراضگی میں تمہارے رب کی ناراضگی ہے۔ والدین کی رضامندی کا بندے کو خیال رکھنا چاہیے، والدین کی خوشی کا بندے کو خیال رکھنا چاہیے۔ والدین کی خوشی، والدین کی رضامندی، والدین کی ناراضگی، والدین کی ناپسندیدگی، یہ سب سے پہلی ترجیح ہو، سب سے پہلی پریارٹی ہو کسی اولاد کے پاس، کہ والدین اس سے خوش ہوتے ہیں اس کو کرے، والدین اس سے ناراض ہوتے ہیں اس سے اپنے آپ کو بچا لے، کیونکہ اس کے ذریعے اپنے رب کو یا تو خوش کرے گا یا تو اپنے رب کو ناراض کرے گا۔ وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، کہا کہ ان کے ساتھ ہمیشہ بہتر معاملہ کرو۔ ابا جان، امی جان، یا احترام کے اور جو الفاظ ہو سکتے ہیں۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے مشرک باپ سے، اپنے مشرک باپ سے جو اس کی جان کے در پہ ہو چکا تھا، کیا الفاظ استعمال کیے؟ یا ابتی، یا ابتی، یا ابتی۔ سورہ مریم کو پڑھ لیں، اٹھا کر کے سورہ مریم کی تلاوت کر لیں۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پر پورا ایک رکوع اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا، اس میں کہتے ہیں کہ ابراہیم نے کہا، اے میرے ابا جان، آپ جس کی عبادت کر رہے ہیں وہ نہ سن سکتے ہیں، نہ دیکھ سکتے ہیں، اے میرے ابا جان، اللہ نے مجھے علم دیا ہے، اے میرے ابا جان، شیطان کے پیچھے مت پڑیے، اے میرے ابا جان۔ معزز حاضرین، یہ آداب ہے بات کرنے کے، یہ آداب ہے بات کرنے کے۔ ابا کے ساتھ، والد کے ساتھ اتنے پیارے، اتنے عزت اور اتنے احترام بھرے الفاظ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے استعمال کیے، جس کا تذکرہ اللہ نے قرآن مجید میں کیا، اسوے کے طور پر، قدوے کے طور پر، مثال کے طور پر، کہ مسلمان ہے پورے انسان اپنے والدین کے ساتھ وہی قسم کا معاملہ کریں۔ اور ماں کا درجہ تو اس سے کہیں زیادہ بڑا ہے، ماں صنف نازک ہے، ماں عورت ہے، ماں اور کمزور ہوتی ہے، ماں اور کمزور پڑ جاتی ہے، بڑھاپے میں اس کی کمزوری بڑھ جاتی ہے۔ اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے نبی نے تین تین درجہ بڑھا کر کے ذکر کیا۔ اللہ کے نبی سے کسی صحابی نے پوچھا کہ میرے حسن سلوک کا سب سے بڑا حقدار کون ہے؟ آپ نے کہا تمہاری ماں، پھر پوچھا اس کے بعد کون؟ کہا پھر تمہاری ماں، اس نے پوچھا پھر کون؟ اس نے کہا پھر تمہاری ماں، پھر اس کے بعد پوچھا تو کہا کہ پھر تمہارے والد۔ تین تین درجے اللہ تعالیٰ نے ماں کے بلند کیے باپ کے اوپر۔ وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، ان سے بہتر سلوک کرو، ان سے اچھی بات کرو۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا، بلکہ ابن مسیب، سعید بن مسیب رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ان سے ابو الحیاج نے پوچھا، ان کے کسی شاگرد نے ان سے پوچھا کہ اللہ تعالیٰ نے والدین کے تعلق سے قرآن میں جتنے احکامات بیان کیے سب میں سمجھ چکا ہوں، بس یہ ایک مجھے سمجھ میں نہیں آیا کہ وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا کو کیسے ہم کریں، کیسے اسے سمجھیں۔ تو کہا کہ اس کی مثال ویسے ہی ہے جیسے کسی کا غلام، کسی کا کام کرنے والا، کسی کا خریدا ہوا آدمی
گناہ کر کے، نافرمانی کر کے آ کے ایسے سردار اپنے ایسے مالک کے سامنے ٹھہرا ہے جو بڑا سخت مزاج ہے، سخت مزاج مالک کے سامنے گنہگار غلام کی جو حالت ہوتی ہے وہ حالت ایک بچے کے اپنے والدین کے سامنے ہونی چاہیے۔ یہ ہے وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاغْفِرْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ۔ پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان کے ساتھ تم نرمی کا معاملہ کرو، ان کے ساتھ اپنے پہلو کو نرم رکھو۔ دیکھیے ان کے معنی میں جو ایک معنی یہاں پر مؤلفین مفسرین نے پیش کیا ہے وہ یہ ہے کہ جس طریقے سے ایک چھوٹے سے بچے کو والدین پوری نرمی کے ساتھ اٹھاتے ہیں، سختی کا معاملہ نہیں کرتے، پورے جتن سے کہ کہیں اس کو کوئی چوٹ نہ لگ جائے، کہیں اس کے ہاتھ پیر پہ کوئی زخم نہ آ جائے، پورا خیال کرتے ہیں، ایک پھول کی طرح رکھتے ہیں، ویسے تم والدین کے ساتھ بھی معاملہ کرنا۔ ایک معنی یہ پیش کیا ہے، اور ایک معنی یہ پیش کرتے ہیں کہ جب پرندہ آسمان کی طرف اڑنا چاہے تو اپنے پر پھیلا کر کے اڑتا ہے، اور وہی جب پرندہ زمین کی طرف آتا ہے تو پر جھکا کر کے پوری نرمی کے ساتھ زمین کی طرف آتا ہے۔ تو اس کا معنی یہ پیش کیے ہیں کہ کبھی والدین کے سامنے اونچے مت بنو بڑے مت بنو، والدین کے سامنے کبھی اونچے مت بنو بڑے مت بنو، چاہے آپ کی جتنی بڑی پوسٹ ہو، چاہے آپ جتنی بڑی حیثیت والے ہو، چاہے آپ کے پاس جتنی طاقت کیوں نہ ہو، چاہے آپ کے پاس اللہ نے دنیا بھر کی صلاحیتیں کیوں نہ دے رکھی ہوں، کبھی والدین کے سامنے اپنی بڑائی کا اظہار نہ کرو، والدین کے سامنے تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ دہر میں کہا کہ انسان کو اپنا وہ دور بھی یاد کرنا چاہیے جب وہ ایک منی کا قطرہ تھا، بس اور کچھ نہیں تھا، ایک لطفہ تھا والد کے، والد کا ایک لطفہ تھا، اس کا کوئی مقام نہیں تھا۔ اب وہ لطفہ اٹھ کر کے اپنے والد کے سامنے اکڑ دکھائے، اپنے والد کے سامنے اپنی بڑائی بیان کرے، وَاغْفِرْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ، کہ تم جھک کر کے رہو، دب کر کے رہو، خاموش رہو، ان کے سامنے تم پوری تواضع کو اختیار کیے ہوئے رہو، کبھی والدین کے سامنے اکڑ کر مت دکھاؤ۔ مزہ ہوتا کیا ہے، والد بیمار ہو جائیں، والدہ اللہ محفوظ رکھے بیمار ہو جائیں تو بندہ خرچ کر دیتا ہے، بچہ کافی اس کے پیچھے لگا دیتا ہے، والد کی کوئی ضرورت پوری کر دے، یا جس کی عقل میں کوئی چیز ہو اللہ محفوظ رکھے والدین سے کچھ اونچ نیچ ہو جائے تو ان کمیوں کو بچہ پورا کر دیتا ہے، پھر اس کے بعد سمجھتا ہے کہ اس نے احسان جتایا ہے، اس نے بڑا احسان کا کام کیا ہے، اس نے بڑا احسان کر دیا ہے اپنے والدین پر۔ احسان جتانے کی ضرورت نہیں ہے، احسان جتانے کی ضرورت نہیں ہے، والدین نے تمہارے ساتھ وہ کیا ہے کہ زندگی بھر تم کرتے رہو، زندگی بھر تم ان کے قدموں میں پڑے رہو، تب بھی تم ان کا احسان نہیں جتا سکتے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے ایک آدمی کو دیکھا جو اپنی ماں کو اپنی پیٹھ پر اٹھائے طواف کر رہا تھا، طواف کر رہا تھا۔ اس آدمی نے ابن عمر سے پوچھا کہ اے عبداللہ ابن عمر، یہ دیکھو، یہ میری خدمت میری والدہ کے لیے ہے، تو کیا اس کے ذریعے میں اپنی والدہ کا حق ادا کیا ہوں؟ تو کہنے لگے کہ والدہ کا حق تو دور کی بات، ولا بزفرت واحدہ، ایک سانس کا تم بدلہ نہیں ادا کر سکتے۔ یعنی وضع حمل کے وقت، ڈیلیوری کے وقت والدہ جو تکلیف اٹھاتی ہے، عورت کو جو تکلیف ہوتی ہے، سانس سے زور سے جو کھینچتی ہے کہ کلیجہ اس کے منہ کو آنے لگتا ہے، تو اس وقت کی ایک سانس کا بدلہ تم پوری زندگی کی خدمت سے ادا نہیں کر سکتے۔ تو معزز حاضرین، کبھی والدین کے سامنے اکڑ نہ دکھائیں، کبھی والدین کے سامنے اپنے خرچوں کو نہ جتائیں، اپنی خدمتوں کو نہ جتائیں، انہوں نے تمہارے حق میں وہ سب کچھ کر دیا ہے کہ تم اپنی پوری زندگی بھی لگا دو، تو اس کا تم کبھی بدلہ ادا نہیں کر سکتے۔ وَاغْفِرْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ، اور کیسے؟ مِنَ الرَّحْمَةِ۔ بس لوگ کیا ہوتا ہے، والدین کی اچھی جائیداد ہے، ڈر کے رہتے کہیں جائیداد سے محروم نہ کر دیں، یا پھر والدین بڑے سخت مزاج ہیں، والدین کے ڈر سے رہ جاتے ہیں، دب کر کے، خاموش رہ کر کے، نرمی کا معاملہ کرتے ہوئے، اس کا اللہ نے حکم نہیں دیا ہے۔ من الرحمہ، پورے رحمت کے ساتھ، پوری شفقت کے ساتھ، پورے پیار کے ساتھ، ثواب کی امید کرتے ہوئے، احتساب کرتے ہوئے، اللہ سے ثواب کی امید کرتے ہوئے بندہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرے، تو اس کا اللہ تعالی نے یہاں پہ حکم دیا ہے۔ اور یاد رکھیں، انما الاعمال بالنیات، جو بھی آپ عمل کر لیں آپ کی نیت کے حساب سے آپ کو اجر ملے گا۔ والدین کی جائیداد کے واسطے آپ والدین کی خدمت میں لگے ہیں، ہوتا ہے بعض مرتبہ
کسی بوڑھے والدین کی کئی اولاد ہوتی ہے، یہ خدمت نہیں کرتا، وہ خدمت نہیں کرتا، کوئی ایک خدمت کر لیتا ہے اور خدمت کرتا ہے تو اس کو اس کے مال پہ نظر ہوتی ہے، والدین کے جائیداد پہ نظر ہوتی ہے۔ تو یاد رکھیں، ایسوں کو وہی ملے گا جو اللہ کے نبی نے ہجرت کرنے والوں سے کہا۔ کہا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے، انسان کو جو نیت ہوتی ہے وہی ملتا ہے۔ اللہ کے نبی نے اس کے بعد کہا اگر کوئی ہجرت کرتا ہے اللہ اور اس کے رسول کی خاطر تو اس کی ہجرت اللہ کا اس کے رسول کی خاطر ہے، اور اگر کوئی ہجرت دنیا کے لیے کرے تو دنیا ملے گی، اس کے علاوہ کچھ اور اسے نہیں ملے گا، اس کے علاوہ کچھ اور اسے نہیں ملے گا۔ تو معزز حاضرین، واغفر لهما جناح الذل من الرحمہ وقل رب ارحمهما كما ربیانی صغیرا۔ اور اللہ تعالی نے کہا کہ دیکھو اپنی زبان پر دعا کو ہمیشہ رکھو، کہتے رہو رب ارحمهما كما ربیانی صغیرا، کہ اے میرے پروردگار جیسے ان لوگوں نے ہمارے ساتھ بہتر معاملہ کیا ویسے اے اللہ ان کے ساتھ بھی تو بہتر معاملہ فرمانا، ان کے ساتھ بھی بہتر سلوک کرنا۔ یہ تعلیم اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں پوری تفصیل کے ساتھ ہم مسلمانوں کو دے رہا ہے کہ دیکھو یہ چیزیں ہیں کہ اگر یہ کر لو تو کامیاب ہوگے، اگر یہ نہ کرو تو رضا رب فی رضا الوالدین۔ اللہ نے کہا کہ دیکھو والدین کی رضامندی میں اللہ کی رضامندی ہے، والدین کی ناراضگی میں اللہ نے ناراضگی رکھی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں والدین کے مقام کو پہچاننے، ان کی صحیح معنوں میں خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم وللسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين، اما بعد، معزز حاضرین، جو دعا اللہ نے یہاں پہ سکھائی رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، امام سعدی رحمہ اللہ اس کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ جس طریقے سے والدین نے تربیت کی تو والدین کی تربیت کے بدلے میں ان کے حق اولاد پہ بن جاتے ہیں، اسی طریقے سے ایک مزید فائدہ یہ ذکر کیا کہ جو کوئی آپ کی دینی تربیت کر دے، علمی تربیت کر دے، اخلاقی تربیت کر دے، اگرچہ والدین میں سے نہ ہو، وہ بھی آپ کے احترام کا حقدار ہو جاتا ہے، اور معزز حاضرین، والدین کی اطاعت و فرما برداری یہ وہ چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے دنیا کی بڑی بڑی مصیبتوں کو اور آخرت کے بڑے بڑے عذابوں کو ٹال دیتا ہے۔ مشہور واقعہ جو آپ میں سے تقریباً سب جانتے ہوں کہ بنو اسرائیل کا واقعہ، کہ تین لوگ جا رہے تھے کسی جگہ پناہ لی غار میں، سامنے سے پتھر آ کر کے بند کر دیا دہانے کو، غار کا دہانہ بند ہو گیا، غار کا منہ بند ہو گیا، اب نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ اس وقت ان لوگوں نے آپس میں جو کام کیا جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کی جان بچا لی، اس میں سے ایک کی دعا یہ تھی کہ اے اللہ میں اپنے والدین کی خدمت کیا کرتا تھا، ایک مرتبہ کچھ تاخیر سے پہنچا، دودھ لے کے پہنچا تو والدین سو چکے تھے، صبح تک میں اسی حالت میں رہا، اگر میں تیری رضا کی خاطر یہ کیا ہوں تو اس کو یہاں سے ہٹا دے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کا راستہ صاف کر دیا۔ تو مزید حاضرین، یاد رکھیں، اگر دنیا کی آفتوں سے، مصیبتوں سے نجات پانا ہے تو والدین کی خدمت ایک بہترین ذریعہ ہے، کہ جس کے ذریعے بندہ والدین کی خدمت کر کے اپنے آپ کو دنیا بھر کی مصیبتوں سے، دنیا بھر کی آفتوں سے محفوظ کر سکتا ہے، بچا سکتا ہے۔ اور اسی طریقے سے ایک آدمی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کے پاس پہنچ کر کہنے لگا کہ میں نے ایک لڑکی کو نکاح کے لیے پیغام بھیجا، اس نے انکار کر دیا، کسی اور نے بھیجا، اس نے اسے قبول کر لیا، مجھے غصہ آیا، میں نے اسے قتل کر دیا، اب کیا کوئی توبہ کا راستہ ہے؟ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ کیا تمہاری ماں زندہ ہے؟ تو کہنے لگے کہ ہاں میری ماں تو زندہ نہیں ہے۔ تو ابن عباس نے کہا کہ جاؤ استغفار کرو، توبہ کرو۔ پھر معاملہ یہ، ایک شاگرد نے دیکھا، شاگرد نے پوچھا کہ ابو العباس مسئلہ کیا ہے، کیا آپ نے ماں کے تعلق سے کیوں پوچھا؟ تو کہتے ہیں ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا کہ جتنے اعمال، جتنی خدمتیں، جتنی نیکیاں مجھے پتا ہے، ماں کی خدمت سے بڑھ کر کوئی اور نیکی نہیں ہو سکتی،
سب سے بڑی نیکی، سب سے اونچی نیکی، سب سے عمدہ نیکی جو اس کے تمام گناہوں کا کفارہ بن سکتی ہے وہ والدین کی خدمت ہے، اور خصوصی طور پر والدہ کی خدمت ہے۔ اور معزز حاضرین، والد یہ جنت کا دروازہ ہے، جو دروازے کو اپنے ضائع کر لے جنت کہاں ملے اسے، جو اپنے دروازے کو جنت کے ضائع کر لے، والد کی خدمت نہ کرے، والد کا احترام نہ کرے، یاد رکھیں، یاد رکھیں، جس کو جنت کا دروازہ نہ ملے جنت اسے نہیں ملے گی۔ تو معزز حاضرین، والدین کی خدمت میں اللہ نے نجات رکھی ہے، والدین کی خدمت میں اللہ تعالیٰ نے اپنی رضامندی رکھی ہے، والدین کی خدمت میں اللہ تعالیٰ نے دنیا و آخرت کی کامیابیاں رکھی ہیں، تو والدین کی خدمت کر لیں۔ اور والدین کی خدمت صرف ان کی زندگی میں نہیں، ان کے انتقال کے بعد بھی ہوتی ہے، اور وہ ایسے کہ ان کے حق میں ہمیشہ دعائیں کرتے رہیں، ان کے حق میں ہمیشہ دعائیں کرتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ کچھ بندوں کو کافی اونچا مقام عطا کر دے گا، کافی اونچا مقام اللہ تعالیٰ عطا کر دے گا۔ وہ پریشان ہوں گے کہ ہم نے تو اتنی نیکیاں نہیں کی، اللہ تعالیٰ کہے گا تمہاری اولاد کی دعاؤں کے بدولت تمہیں اونچا مقام نصیب ہوا ہے۔ اور والدین کے حق میں استغفار کرتے رہیں، ان کے مغفرت کی دعائیں کرتے رہیں، والدین کی قبر کی زیارت کرتے رہیں، جا کر کے ان کے حق میں دعائیں خیر کرتے رہیں، یہ والدین کے ساتھ اس نے سلوک ہے۔ اور والدین کے ساتھ اس نے سلوک یہ بھی ہے کہ والد سے جو رشتے بنتے ہیں ان رشتوں کو آپ جوڑ کے رکھیں، والدہ سے جو رشتے بنتے ہیں ان رشتوں کو آپ جوڑ کے رکھیں۔ تو یاد رکھیں، ان رشتوں کو جوڑنے سے گویا آپ اپنے والدین کے ساتھ اس نے سلوک میں لگے ہیں، ان کے انتقال کے بعد ہی صحیح آپ والدین کے ساتھ اس نے سلوک میں ہیں۔ تو معزز حاضرین، والدین جن کے ہیں یقیناً ان کے لیے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے، بڑی خوش نصیبی کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے جنت کا دروازہ رکھا، اور اللہ کے نبی نے جیسے کہا الزمھا کہ تم ماں کے پیچھے لگے رہو، ماں کی خدمت میں لگے رہو، فَإِنَّ الْجَنَّةَ تَحْتَ رِزْلِيهَا، کیونکہ اس کے پیروں کے نیچے جنت اللہ نے رکھی ہے۔ تو جس کے والدین زندہ ہیں یاد رکھیں، بڑا خوش نصیب ہے، بڑا خوش نصیب ہے، بڑا خوش نصیب ہے جس کو والدین مل جائے اور خدمت کے ذریعے وہ اپنی جنت کا داخلہ بنا لے۔ ورنہ اللہ کے نبی کی بد دعا آپ لوگوں کو پتا ہوگی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا وہ ذلیل ہو کے رہے، وہ ذلیل ہو کے رہے، وہ ذلیل ہو کے رہے۔ دنیا و آخرت کا ذلت کا اللہ کے نبی نے یہاں پہ ذکر نہیں کیا، لیکن ذلت دنیا و آخرت کی یہاں پر ہے کہ اللہ کے نبی نے تین تین بار کہا کہ وہ ذلیل ہو کے رہے۔ صحابہ نے پوچھا کہ کون ہے اللہ کے نبی، تو اللہ کے نبی نے کہا کہ جس کے والدین اس کو بڑھاپے میں مل جائیں اور وہ جنت نہ جا پائے، اپنی جنت نہ بنا پائے، اللہ اسے ذلیل کر دے۔ یہ اللہ کے نبی کی بد دعا ہے، یہ اللہ کے نبی کی بد دعا ہے۔ اپنے آپ کو بد دعاؤں کا مستحق نہ بنائیں، والدین کی خدمت کر لیں، اللہ تعالیٰ جنتوں کا حقدار بنا دیتا ہے، جنتوں کا حقدار بنا دیتا ہے۔ اور جن کے والدین نہ ہوں ان کے لیے اللہ نے دعا کا راستہ کھلا رکھا ہے، صدقہ و خیرات کا راستہ کھلا رکھا ہے، ان کے رشتوں کو جوڑنے کا راستہ کھلا رکھا ہے، ان کے درجات کی بلندی کے لیے دعاؤں کا ایک بہترین دروازہ کھلا رکھا ہے۔ تو ان کے ذریعے اپنے والدین کے حسن سلوک کو باقی رکھیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہم میں سے جن کے والدین زندہ ہیں اللہ تعالیٰ ان کے والدین کے ساتھ ان لوگوں کو حسن سلوک کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، ہر قسم کی نافرمانی سے اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے، اور جن کے والدین کا انتقال ہو چکا ہو یا کمزور ہو گئے ہوں اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرمائے، یا جن کا انتقال ہو چکا ہو اللہ تعالیٰ ان کی خبروں کو جنت کی کیاریوں میں تبدیل کر دے، اللہ تعالیٰ ان کو کروٹ کروٹ سکون نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان کی اولاد کو ان کے لیے بہترین ذخیرہ بنا دے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت الذين قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.